बंगालियों को देखो, फिश खाते हैं, कैसे हैंडसम स्मार्ट रहते हैं ना सारी जिंदगी, बाल काले रहते हैं। हमारे एक उस्ताद हैं बांग्लादेश के, पूरे बाल काले उनके। मैंने कहा आपकी उम्र कितनी? उन्होंने कहा पता नहीं 46 साल 48 साल। ऐसे घनी काली दाढ़ी, ये किसका कमाल है? फिश का, मछली खा रहे हैं दबा। हमारे यहाँ मछली डॉक्टर के मशवरे पर हफ्ते में 1 दिन, क्योंकि दोबारा खरीदते हुए जान निकलती है, यार मछली कैसे खरीदें, यार मछली कैसे। तो भाई ये कुदरती चीजें, इन पे पैसा खर्च करो अल्लाह के बंदो। शहद खाओ, क्या खाओ? ठीक है, शहद खाओ। आज मैंने भी चाइल्ड स्पेशलिस्ट से पूछा, कहते हैं माँ का दूध बच्चे के लिए 6 महीने जरूरी है। 6 महीने के बाद माँ के दूध की वैल्यू इतनी ज्यादा, फिर रोटी की वैल्यू। इसलिए मैं कहता हूँ बच्चों को 6 महीने के बाद रोटी का टुकड़ा पकड़ा दिया करो, बोला बेटा आप रोटी पे आ जा डायरेक्ट। क्योंकि बच्चा फिर भी अगर दूध पीता है ना तो पेट भर जाता है, फिर वो रोटी नहीं खाता, भूख खत्म हो जाती है। जब रोटी नहीं खाएगा तो बड़ा नहीं होगा। चाइल्ड स्पेशलिस्ट ने मुझे ये भी बताया, उसने कहा देखो मौलवी साहब, आप अगर रोजाना 2-2 किलो दूध पी लो तो क्या ताकत आएगी जिस्म में? रोटी खाना छोड़ दो अगर। मैंने कहा नहीं भाई, वो तो मरने लगेंगे। उसने कहा रोटी में अल्लाह ने क्या रखी है? दूध एक एक्स्ट्रा चीज है। खांचा वाचा अगर कहीं मैदे का खाली रह गया है, जो रोटी वहां तक पहुंच नहीं सकी, तो खांचे भरने के लिए क्या किया जाता है आखिर में? दूध पी लो। दूध असल नहीं है। ये जो जानवरों को जो चारा खिलाया जाता है ना, एक वक्त तक बच्चे को, जानवर के बच्चे को दूध के फौरन दाने पे ले आते हैं। तो मैंने मवेशी वालों से पूछा, वो कह रहे हैं अगर बच्चे को, बकरी के बच्चे को दाना ना खिलाएं तो वो मोटा ताजा नहीं होता। तो माएं भी बच्चों को दूध पिला पिला के ना, नुकसान ये होता है कि भाई रोटी नहीं खाते। हाँ, रोटी पहले खिलाओ फिर दूध पिलाओ उसको। पहले पेट भर के रोटी खाना सीखे वो, फिर एक्स्ट्रा में दूध भी जरूर, बहुत फायदेमंद चीज है। हाँ, वो जो हकीम भेजा ना बादशाह ने कि साहबा कराम बीमार होंगे तो ये इलाज करेगा, तो आपने कबूल किया वो हकीम का तोहफा। मगर वो हकीम सारा दिन बैठ के मक्खियां मारता रहता था, उसके पास कोई मरीज है भाई नहीं। तो लोगों ने फिर, उसने वो हैरान हुआ कि ये मसला क्या है, कोई बीमारी नहीं होता इनमें। फिर उसने तज्जिया किया तो उन्होंने कहा ये लोग जब तक शदीद भूख न लगे खाते नहीं है, जब तक शदीद भूख न लगे खाना खाते नहीं है, और जब थोड़ी सी भूख रह जाती है तो छोड़ देते हैं पेट भर के। तो ये एक ऐसा नुस्खा है कि इसकी वजह से बीमारियां दूर हो जाती हैं। आजकल जो बीमारियां हैं ना, फोड़ने की वजह से हैं। खाने से इंसान बीमार नहीं होता, बीमार होता है, बोलो भाई, फोड़ने से। हम लोग खाते नहीं है, हम क्या करते हैं? फोड़ते हैं। हमारा बस ना चले प्लेट भी खा जाएं, वो तो चूंकि स्टील की कांच की होती है, वो पेट में उतर नहीं सकती, वरना बच्चे खा जाएं लोग ऐसे खाया जाता है, इसलिए बीमार होते हैं। उठते ही नहीं, जब तक बिल्कुल डर होता है ना पड़ जाएंगे धमाके, तो फिर हाथ रोकते हैं। तो ये बड़ा नुस्खा है कि जब तक शदीद भूख ना लगे खाओ नहीं, और पेट भर के ना खाओ। जब भूख थोड़ी सी, में ज्यादा नहीं, बहुत थोड़ी सी भी, 1-2 निवाले और खाने का दिल चाह रहा है तो बस 1-2 निवाले छोड़ दो, तो वो अगले वक्त में तो जल्दी हजम भी हो जाएगा, भूख भी ज्यादा लगेगी। खैर, फेस पे दाने निकलते हैं जिसकी वजह से वजू टूट जाता है। हल्का सा खून निकलने से वजू नहीं टूटता। खून निकल के जब अपनी जगह से बह के दूसरी जगह चला जाएगा, फिर जाके वजू टूटेगा। और फेस पे जो दाने निकला करें उसको फोड़ा ना करें, हमेशा के लिए निशान पड़ जाता है। ये जो है ना एलोवेरा, घी कवार, ये बड़ी खानदानी चीज है। इसका पौधा अपने घर में लगाएं। जिनको फेस पे दाने, खारिज, खुजली ये चीज होती है ना, तो वो उसका पेस्ट बना के मुंह पे लगा लें थोड़ी देर के लिए, फिर धो लें, तो उससे वो जरासीम वरासीम क्या होते हैं। और ये जो क्रीमें मार्केट में आ रही है ना फेस को फ्रेश करने के लिए, ये फेस का बेड़ा गर्क कर रही है। एक डॉक्टर की बात बताऊं, बहुत बड़े डॉक्टर हैं, उन्होंने ये बात कही, मैंने खुद बराह रास्त सुनी है, कि जो भी चीज खाने पीने की जिसका एडवर्टाइज आ रहा है वो ना खाओ। नहीं आ रही बात? हर वो चीज जिसका टीवी पर या अखबार में एडवर्टाइज आ रहा है कि ये सेहत के लिए बहुत अच्छी है, खाएं, वो क्या करो? नहीं खाओ। ठीक है ना? कोई आपकी सेहत के लिए कोई ऐसी कंपनी अब तक वजूद में नहीं आई है जो लोगों को सेहत मुयस्सर करने में की कोशिश में लगी हुई हो। जितनी कंपनियां बनती हैं पैसा कमाने के लिए, क्योंकि सेहत के लिए जो चीजें होती हैं उनमें वो जायका बसा औकात नहीं होता। समझ रहे हो ना? तो टेस्ट गेन, अब देखो मलाई, जो मलाई हम खाते हैं, जो पैकिंग की मलाइयां हैं उनमें जायका अच्छा होता है। जो आप भैंस के दूध से ऊपर उतारते हैं उसमें जायका होता है, वो जायका नहीं होता। तो ये जो कंपनियां हैं ना, ये पैसा कमाने के लिए हैं, ये आपको सेहत देने के लिए। सेहत तो डॉक्टर नहीं दे रहा आपको आजकल, इल्ला माशाल्लाह चंद जो बयान में बैठे हुए, उनके अलावा डॉक्टर जो है, सिर्फ वही जो डॉक्टर है वो आपके साथ खैरख्वाह नहीं है। तो कंपनी आपको जनाब ऐसी क्रीमें देंगी जिससे आपकी जिल्द अच्छी हो जाए, वो सिर्फ शादी में जाने के लिए अच्छी होती है। क्रीम लगाई आपने वली में, मगर लोग वाह भाई माशाल्लाह बड़ी बड़ा नूर आया हुआ है। 2 दिन के बाद वो नूर शार्ट, जो पहले से ज्यादा भी जो नहुसत थी ना, माजरत के साथ नूर भी गया और पहले से ज्यादा नहुसत। शैम्पू, मैं अल्हम्दुलिल्लाह कभी शैम्पू मैंने
इल्ला माशाल्लाह हमेशा साबुन से नहाता हूँ, इसी वजह से मेरे बाल अब तक काले हैं। मेरे जितने भाई हैं उनके बाल देखो, मेरे अभी तक कोई काला कोड़ा नहीं लगा रहे, सब काले बाल हैं मेरे, तो मैंने कभी शैम्पू नहीं लगाया। ये शैम्पू वक्ती तौर पर रेशमी बाल और ये ऐसा आदमी कहता है वाह भाई वाह, उसके बाद इसकी आदत, इसमें केमिकल होते हैं, इसकी आदत पड़ती है आपको, नहीं लगाएंगे तो। जैसे स्प्रे आ रहा है ना, ये जो आप खेतों में स्प्रे करते हैं, इन स्प्रे जो स्प्रे है ना, इन्होंने हमारी खेतियों का क्या कर दिया है, बेड़ा गर्क। अब अगर वो स्प्रे नहीं करे तो खेती पैदा ही नहीं होती। तो अपने आप को इन मसनूई चीजों का आदी बोलो भाई मत बनाओ। तो अगर ये जो खासतौर पे खवातीन के साथ मसाइल होते हैं, ये एलोवेरा है, इसी की जेल है, इसी की जेल की दवाएं बनती हैं, वो ले लेते हैं। अरे भाई यही अल्लाह ने पैदा कर दिया, इसी को लगा लो। ठीक है, यही कंपनी में जाएगी, इसमें 2-3 चीजें वो अपनी तरफ से मिलाएंगे, इसको सेव करने के लिए केमिकल डाल देंगे, फिर वो ही 10 गुना ज्यादा कीमत पे बेचेंगे। वो लगा रहे हैं लोग, जिसमें साइड इफेक्ट भी हैं। और जो अल्लाह ने इतना आसान रख दिया, ये एलोवेरा अमेरिका में इतना महंगा है, किसी ने बताया कि कोई तिजारत करना चाहता है ना, एलोवेरा के जेल बना बना के एक्सपोर्ट करना शुरू कर दे। और हमारे यहाँ ये जगह जगह उगा हुआ होता है। उस दिन मैं एहसनाबाद से गुजरा था, एक आदमी ने इतने एलोवेरा के पौधे ला के फेंके, बोले यार ये मैंने उठा लिए वो, मैंने कहा ले भाई, मैंने अपने सब बच्चों को ले जा के ना चमचे से भर भर के खिला दी, मैंने कहा खा लो, क्योंकि इसमें बड़े प्रोटीन होते हैं, बच्चों के लिए बहुत मुफीद है ये। तो इस तरह की कुदरती चीजें इस्तेमाल कर लें, शैम्पू वैम्पू की बजाय सर में दही लगा लें माजरत के साथ सही है, अपने खर्चे पे अंडा वंडा लगा लें। तो शैम्पू भी करने तो कर लें, घर में फट्टेबाजी ना करें जाके। वो ऐसा होता है, खवातीन के फोन आते हैं, मियां ने शैम्पू की बोतलें तोड़ दी आपका बयान सुन के। अब इतना ना करें, वो इस्तेमाल अगर कर रही है तो करने दें, उसको समझा दें, बेगम इससे वक्ती फायदा है, बाकी फायदा नहीं है। मान जाए ठीक है, नहीं माने तो बस चलो ले आओ शैम्पू ले आओ। कोई हलाल और हराम का मसला नहीं है, कोई जन्नत और ये नहीं कि जो शैम्पू नहीं लगाएगा वो जन्नत में जाएगा और जो शैम्पू लगाया वो कहाँ जाएगा, जहन्नम। इतना बड़ा मसला नहीं। चोर बाजार से खरीदे हुए सामान का क्या हुक्म है? सामान अभी खरीदा है, इस्तेमाल नहीं किया है, क्या करें? अल्हम्दुलिल्लाह कराची में, पंजाब में बहुत से बाजार चोर बाजार के नाम से मशहूर हैं, और वहाँ चोरी की चीजें आती हैं। जब गाड़ियां चोरी होती हैं, बाइकें चोरी होती हैं, तो वहां खुल के माल बिकता है, इसलिए उनको कहते ही चोर बाजार है, उनका नाम ही, उनका लक़ब ही यही है। लेकिन जहां तक हमारी तहकीक है, चोर बाजार में सारी चीजें चोरी की नहीं होती, कुछ चीजें लोगों के हलाल आमदन की भी होती हैं। तो आपको अगर गालिब गुमान करीब बा यकीन है कि ये चोरी का सामान है, फिर तो आपके लिए खरीदना जायज नहीं है। अगर आपने खरीद लिया तो उसकी कीमत आपको सदका करनी पड़ेगी, फिर आपके लिए उसका इस्तेमाल जायज होगा, अदरवाइज उसका इस्तेमाल जायज नहीं है। लेकिन अगर आपको नहीं गालिब गुमान या यकीन के दर्जे में नहीं है कि ये चोरी का माल है, तो फिर आपके लिए उसका इस्तेमाल जायज है, क्योंकि चोर बाजार में मैंने बताया कि सारी चीजें चोरी की नहीं होती, ज्यादातर माल बगैर चोरी का ही होता है उसमें। 9 साल के बच्चे को रजाई बेटा या रजाई भांजा बनाना मुमकिन है या नहीं? नहीं। 2 साल से पहले छोटे बच्चे को दूध पिला के रजाई बेटा बनाया जा सकता है, 2 साल के बाद ये ऑप्शन खत्म हो जाता है। वसीम सैयद बंबई से, हराम कमाने वाले से कर्जा लेना कैसा है? अगर ले लिया तो इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं ले सकते। अगर किसी की टोटली आमदन हराम ही है तो उससे कर्जा नहीं लिया जा सकता, वो कर्जा भी आपके लिए हरामी होगा, उसको वापस करें और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। मैं अपने शौहर से तलाक लेना चाहती हूं, तो क्या मेरे लिए मेहर लेना जायज है या नहीं? अगर आपको शौहर पसंद नहीं है और शौहर की तरफ से कोई जुल्म ज्यादती नहीं है, बस वैसे ही आप उससे डिवोर्स लेना चाहती हैं, बाज दफा नहीं दिमाग मिल रहे होते, तो फिर खुला का रास्ता है, उसमें शौहर को राजी करना पड़ेगा और मेहर आपको वापस करना पड़ेगा। हाँ, शौहर मेहर ना ले तो एक अलग बात है, लेकिन अगर जुल्म ज्यादती है शौहर की तरफ से और शौहर पर लाजिम है कि वो तलाक दे क्योंकि जुल्म कर रहा है वो, तो फिर ऐसी सूरत में क़ज़ाअन यानी दुनियावी हकाम के लिहाज से तो हुक्म यही दिया जाएगा कि आप मेहर वापस करें, लेकिन शरई तौर पर शौहर के लिए मेहर लेना जायज नहीं होगा। वजह उसकी है कि शौहर जब जालिम था तो उस पर लाजिम था कि वो बीवी के तलाक के मुतालबे पर उसको किसी मुआवजे के बगैर तलाक दे, क्योंकि कुरान ने हुक्म दिया है फ़इम्साकुम बिमारूफिन औ तसरीहुम बिइहसान। मोहब्बत से रहो, नहीं रख सकते मोहब्बत से तो आराम से छोड़ दो बीवी को। तो शौहर अगर बेसिक हक़ूक़ भी अदा नहीं कर रहा तो उस पर खुद लाजिम है कि बीवी के मुतालबे पर उसको तलाक दे। बहरहाल अगर वो आपसे कहता है मैं इस शर्त पे तलाक दूंगा, मेहर वापस करो, तो दुनियावी हकाम में बहरहाल आप पर लाजिम हो जाएगा कि चूंकि खुला है तो खुला में औरत को मेहर वापस करना पड़ता है, लेकिन शौहर के लिए ये अमल जायज नहीं है। और अगर शौहर की तरफ से कसूर नहीं है, बस बात यह कि आपका दिल नहीं मिलता उससे, आपको उससे अलहदगी चाहिए और शौहर एग्री हो जाता है खुला देने पर, तो फिर शरन आपको मेहर देना आप पर वापस करना लाजिम होगा। अगर उम्र से पहले बाल सफेद हो जाएं तो काले कर सकते हैं? जी कर सकते हैं। अगर 40 साल से पहले बाल सफेद हो जाएं तो काले कर सकते हैं, क्योंकि शरीयत ने जो सफेद बालों को काला करने से मना किया है
تو حضرات فقہا نے اس کی جو علت بیان کی ہے وہ بالکل واضح علت ہے، وہ یہ کہ بڑھاپا چھپانا، تغیر خلق اللہ میں آتی ہے یہ چیز۔ تو 40 سال سے پہلے تو بال کا سفید ہونا بڑھاپے کی وجہ سے نہیں، بیماری کی وجہ سے اس کو کالے کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر 40 سال کے بعد بال سفید ہو گئے تو اس کو بلیک کرنا جائز نہیں ہے، یعنی کلر لگا کے، خوراکیں کھا کے کوئی بلیک کر لے تو سبحان اللہ۔ لڑکی کی زبردستی قرآن کی قسم دے کر شادی کروانے کا کیا حکم ہے؟ یہ عمل حرام ناجائز ہے، جن علاقوں میں بھی ہوتا ہے ان لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ کے غضب سے۔ ترکہ کی زمین میں اگر ایک وارث نے ذاتی ملکیت کا دعویٰ کیا تو کیا حکم ہے؟ جب بھی کوئی دعویٰ کرتا ہے تو ثبوت اس کے ذمے ہوتے ہیں، اگر کسی وارث نے دعویٰ کیا اور دعوے پر دلیل پیش کر دی ہے تو اس کے دعوے کو مانا جائے گا۔ صرف دعویٰ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، تو وہ دعوے پر دلیل پیش کرے گا تو مانا جائے گا، دلیل پیش نہیں کرتا وہ تو پھر جو باقی وارث ہیں ان سے قسم اٹھائی جائے گی، وہ قسم اٹھا کے کہیں کہ بھئی ہمارے علم میں یہ بات نہیں ہے کہ یہ زمین اس کی ہے، ہمارے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ قسم اٹھا لیں گے تو وہ دعویٰ خارج کر دیا جائے گا اور اس پلاٹ کو پھر وراثت میں شامل کیا جائے گا۔ اجتماعی قربانی کے اخراجات سے بچ جانے والی رقم کا کیا حکم ہے؟ آج کل اس میں بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اجتماعی قربانی کی جو رقم بچ جائے گی اس رقم کو مالکوں تک واپس لوٹانا لازم ہے، وہ آپ ان کی پرمیشن کے بغیر نہ صدقہ کر سکتے ہیں نہ کسی اور خیر کے کام میں لگا سکتے ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جب آپ اجتماعی قربانی کر رہے تھے تو آپ ان سے پہلے سے یہ بتا دیں کہ بھئی جو رقم بچے گی وہ ہم آپ کی پرمیشن سے، ہم پہلے سے آپ سے پرمیشن لے رہے ہیں، وہ ہم صدقہ کر دیں گے، خیر کے کام میں لگا دیں گے۔ تو اگر وہ اجازت دے دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن یہ بھی ایک اہم بات ہے، اگر وہ اجازت دے بھی دیتے ہیں نا اور بعد میں کسی کو خیال آتا ہے کہ نہیں یار میری رقم مجھے واپس کرو، تو جب تک آپ نے صدقہ نہ کی ہو آخری وقت تک ان کو یہ اختیار ہے کہ وہ آپ کو کہیں بھائی ہم نے آپ کو پرمیشن دی تھی لیکن میرے حصے کی جو رقم بچ گئی ہے مجھے لوٹا دو، تو آپ کو لوٹانی پڑے گی۔ ہاں اگر ان کی پرمیشن سے آپ نے صدقہ کر دی، صدقہ کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میری رقم مجھے چاہیے، آپ بولو بھائی ہم نے آپ کی پرمیشن سے صدقہ کر دی، اب نہیں ملے گی آپ کو، تو اس سے پہلے ہر شخص کو یہ اختیار ہے وہ اپنی رقم واپس لے۔ چلو بھائی، اجتماعی قربانی کے لیے بقیہ رقم مدرسے میں ادا کرنا کیسا ہے؟ اس کا حکم میں نے بیان کر دیا کہ پہلے سے آپ قربانی میں حصہ لینے والوں کو بتا دیں کہ جو رقم بچے گی ہم مدرسے میں استعمال کر لیں گے، اور وہ اگر اجازت دے دیں تو ان کی اجازت سے، لیکن ان کو یہ حق ہے کہ وہ اجازت کینسل بھی کرا سکتے ہیں، وہ کہہ دیں ہم نے کہا تھا لیکن اب ہمیں واپس دو، تو اگر آپ نے مدرسے میں خرچ نہیں کی ہے تو اس سے پہلے ان کو یہ رائٹ ہے کہ وہ رقم واپس لینے کا حق رکھتے ہیں۔ بیوی کے چچا کا بلا وجہ شوہر سے طلاق کا مطالبہ شرعی طور پر کیسا ہے؟ چچا کا بلا شوہر سے طلاق کا مطالبہ، بھائی یہ کیا بات ہوئی؟ بیوی خود طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی ہے؟ اگر وہ نہیں کر رہی ہے تو چچا کون ہوتا ہے بھائی؟ اس معاملے میں میاں بیوی کا پرسنل معاملہ ہے، چچا کیا باپ کو بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنی بیٹی کی طلاق کا مطالبہ کرے اپنے داماد سے؟ اگر بیوی راضی ہے تو بیوی کو رہنے دیں، میاں بیوی میں تفریق ڈالنا، جدائی ڈالنا کبیرہ گناہوں میں سے گناہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان اپنا عرش پانی پہ بچھاتا ہے اور رپورٹ طلب کرتا ہے، پوچھتا ہے تم نے کیا کیا، تم نے کیا کیا، ایک کہتا ہے میں نے یہ گناہ کروایا، ایک کہتا ہے میں نے یہ گناہ کروایا، صحیح حدیث ہے، شیطان کہتا ہے کچھ بھی نہیں کروایا تو نے، ایک آ کے کہتا ہے میں نے میاں بیوی میں جدائی ڈال دی ہے، شیطان اسے گلے لگاتا ہے، بولتا تو کام کر کے آیا اصل میں، تو اتنا بڑا جرم ہے۔ اس لیے ہاں اگر عورت شوہر سے طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے تو پھر اس میں دیکھا جائے گا کہ معقول ریزن ہے یا نہیں ہے، اگر معقول ریزن نہیں ہے تو اس پہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید سنائی ہے، بلا وجہ عورت کا طلاق کا مطالبہ کرنا، یہ ایسی عورتوں کو منافقات میں شامل کیا گیا ہے، لیکن اگر کوئی معقول ریزن ہے تو پھر طلاق کا مطالبہ جائز ہے، باقی وہ پھر شوہر کو اختیار ہے کہ وہ طلاق دیتا ہے کہ نہیں دیتا۔ وقف شدہ زمین کو بیچ کر دوسری جگہ مسجد خریدنا جائز ہے؟ وقف شدہ زمین اگر کسی نے وقف کی تھی، جس کام کے لیے وقف کی تھی اب وہ وہیں یوز ہوگی، وہیں پر گھر بنے گا یا مسجد بنے گی یا جو بھی ہوگا اسی خیر کے کاموں میں، تو اس کا بیچنا ٹھیک نہیں ہے، وہ زندگی قیامت تک کے لیے وقف ہو گئی ہے جس کام کے لیے وقف کی تھی۔ ایک ہوتا ہے وقف کے لیے وقف کرنا، جیسے ایک زمین ہے یا مدرسہ ہے، اس کے لیے کسی نے زمین وقف کی کہ اس زمین کو اس مدرسے کے فائدے میں استعمال کیا جائے گا، اور یعنی اس کے کاموں میں، تو پھر ان کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ زمین بیچی بھی جا سکتی ہے اور زمین کو مدرسے کے لیے استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو ایک تو مین زمین ہوتی ہے نا جو اس کام کے لیے وقف ہوتی ہے کہ مدرسہ بنے گا یا مسجد بنے گی، اس کو تو چینجیبل نہیں ہے، لیکن اس وقف کی ملکیت میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ان ملکیت جو مملوکہ چیزیں ہیں وقف کی، ان مملوکہ چیزوں کو وقف کے فائدے کے لیے کسی بھی طرح سے استعمال کیا جا سکتا ہے، وہ بھی ضرورت میں، کیونکہ جیسے مسجد میں کسی نے وقف کر دیے، جائے نمازیں وقف کر دی، دریاں وقف کر دی، تو وہ بھی بلا ضرورت بیچنا اس کا بھی جائز نہیں ہے، ہاں اگر ضرورت ہوگی تو بیچ سکتے ہیں۔
गुटखा या मावा से हासिल की गई आमदन का क्या हुक्म है, जायज नहीं है? क्योंकि ये बहुत सख्त सेहत के लिए नुकसानदेह चीजें हैं और इससे मुंह का कैंसर होता है और गलाजत भी है, गंदगी भी है, तो इसको सिगरेट पे कयास नहीं किया जा सकता। सिगरेट का भी नुकसान है लेकिन इतने खतरनाक लेवल का नहीं है, और नुकसान भी हर एक को होता नहीं है, लेकिन गुटखा मावा का तो बहुत ज्यादा नुकसान है। कसाई से कुर्बानी का गोश्त खरीदना शरई तौर पर जायज है। कुर्बानी जो भी करता है उस पर उसके लिए जायज नहीं है कि कुर्बानी का गोश्त बेचे, या तो खुद खाए या सवाब के लिए यानी सदका कर दे उसको। हाँ, जिसको सदका किया है फिर वो उसका मालिक है, फिर वो उसको बेच भी सकता है। तो अगर आपने कुर्बानी का गोश्त सदका कर दिया, फिर गरीब ने खाने के बजाय कसाई को बेच दिया, फिर कसाई वही गोश्त बेच रहा है, तो जायज है। वेबसाइट या ब्लॉग पता नहीं क्या लिखा हुआ है पर इश्तिहारात लगाकर कमाई करना कैसा है? जायज इश्तिहार है तो उसकी कमाई जायज है। मोबाइल ऐप में इश्तिहारात लगाकर आमदनी हासिल करना जायज है? जी जायज है। इश्तिहार शराब की आमदन वगैरह का ना हो, यानी शराब का ना हो, यानी किसी हराम चीज को प्रमोट करने का एडवर्ट का इश्तिहार नहीं होना चाहिए। गैर मुस्लिम को ज़कात देना जायज है? नहीं जी, गैर मुस्लिम को वैसे आप जनरली डोनेशन दे सकते हैं, सदका खैरात दे सकते हैं, लेकिन ज़कात सिर्फ मुसलमानों को दी जा सकती है। तस्वीर या खाके बनाकर बेचना शरई तौर पर कैसा है? जानदार के चेहरे की तस्वीर, इसके मुख्तलिफ दराजात हैं। सबसे ज्यादा हराम तस्वीर वो है जो मुजस्मे की शक्ल में हो, बुत की शक्ल में हो। जैसे आजकल कपड़ों की दुकानों पर मुजस्मे रखे होते हैं, पूरे चेहरे की तस्वीर होती है, वो सबसे हराम दर्जा है। उसके बाद वो तस्वीर है जो हाथ से बनाई जाए, चेहरे, आंख, नाक, कान बनाए जाए, तो ये भी हराम, यानी दूसरे दर्जे में सबसे हराम तस्वीर में आती है ये। उसके बाद वो तस्वीर है जो कैमरे से आप लेते हैं और कैप्चर करते हैं और उसका प्रिंट निकाल लेते हैं, तो इसके हराम होने में इख्तलाफ है। राजिह बात यही है कि ये भी नाजायज है, लेकिन चूंकि इख्तलाफी मसला है इसलिए इसकी हुर्मत कम दर्जे की हो गई है। और आखिरी तस्वीर रहती है डिजिटल कैमरे की तस्वीर, तो इसमें तो बहुत ज्यादा इख्तलाफ है। कुछ उलमा इसको तस्वीर सिरे से मानते ही नहीं है, हमारी भी यही राय है कि ये तस्वीर में दाखिल नहीं है, और कुछ उलमा कहते हैं तस्वीर में दाखिल है लेकिन जरूरत और इब्तिदा की वजह से जायज है, और कुछ इसको नाजायज कहते हैं। इसमें हमारी राय यही है कि इसका ये जायज है। इस पे दलाइल में कई बार रिकॉर्ड करवा चुका हूं। तो खुलासा ये निकला कि सबसे ज्यादा हराम दर्जे की तस्वीर जो मुजस्मा होता है वो है, उसमें चेहरे की तस्वीर। उसके बाद दूसरे दर्जे पे जो हाथ से बनाई गई तस्वीर होती है। तो ये जो तस्वीर या खाके बनाकर अगर आप बेचते हैं और चेहरे की तस्वीर है, वाज़ेह तस्वीर होती है, तो ये हराम और नाजायज है। बगैर वली के निकाह की क्या हैसियत है? इख्तलाफी मसला है, अहादीस दोनों तरफ है, दलाइल के साथ में ये मसला रिकॉर्ड करवा चुका हूं। कभी दोबारा मौका मिला मजीद रिकॉर्ड करवा दूंगा। तो अहनाफ के नजदीक जायज है, मगर यानी इसको इस काबिल तारीफ अमल नहीं है, इसलिए इसको सोसाइटी में प्रोमोट नहीं करना चाहिए। हाँ, जहां शदीद जरूरत हो, बाप बेटी पे जुल्म कर रहा हो, उसकी शादी ना कर रहा हो, जैसे बाज इलाकों में ऐसा होता है, तो फिर इसमें कोई कराहत नहीं है, बगैर वली के भी निकाह किया जा सकता है। बाकी शरी मसला क्या है कि लड़का अगर लड़की के हमपल्ला है, जोड़ का रिश्ता है, और लड़की ने वली की इजाजत के बगैर निकाह कर लिया, बालिग लड़की ने, निकाह हो जाएगा। बाकी अइम्मा के नजदीक नहीं होता, अहनाफ के नजदीक हो जाता है। दलाइल दोनों तरफ है, मैंने बताया। अहनाफ की मशहूर दलील कुरान की आयत है हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा, इसमें अल्लाह ने औरत की तरफ निकाह की निस्बत की। अगर वली की इजाजत के बगैर निकाह जायज ना होता तो अल्लाह औरत की तरफ निकाह की निस्बत ना करते कि वो अपना निकाह कर ले, बल्कि उस यूं कहते कि उसका निकाह करवा ना दिया जाए। और दूसरा बुखारी की हदीस है, नबी की खिदमत में खातून आई, उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह मैं आपसे निकाह करना चाहती हूँ, तो आपने उनका किसी और से निकाह करा दिया। तो हालांकि आपने उनसे नहीं पूछा कि तुम वली की इजाजत लेके आई हो कि नहीं लेके आई हो। और वो जो हदीस है ला निकाह इल्ला बि वलीहिन, वली के बगैर निकाह नहीं होता, तो उस हदीस का इन हदीस की रोशनी में जवाब यह है कि या तो वो इस पर महमूल है कि ये अमल काबिल तारीफ नहीं है, तो तशदीदन मना किया है कि शरीफ खानदानों में ऐसा नहीं होता। जैसे हदीस में आता है ना, ला ईमान लिमन ला अहद ला, जो मुआहिदा करके तोड़ दे उसका ईमान ही नहीं है। ये थोड़ी कि वो काफिर हो जाएगा, बल्कि हदीस का मतलब है कामिल दर्जे का ईमान नहीं है। तो निकाह प्रॉपर खानदानों में, अच्छे खानदानों में माँ बाप की यानी बाप की इजाजत से ही होता है, तो इसकी हौसला शिकनी की गई है। या वली से मुराद यह है कि वली से बाप मुराद नहीं है, खुद वो शख्स मुराद है, यानी वो औरत, उसकी मर्जी से निकाह नहीं हो सकता। क्योंकि वली की ये जो मिसदाक है कि बाप या भाई वगैरह, ये मिसदाक वली का एक मिसदाक है, लेकिन वली किसी भी चीज के मुतवल्ली को भी वली कहा जाता है। तो ला निकाह इल्ला बि वलीहिन का मतलब ये हो गया दूसरे दलाइल की रोशनी में कि जो भी किसी चीज का मुतवल्ली है उसकी परमिशन के बगैर उसका निकाह नहीं हो सकता। तो अब कहने के हद तक तो ये हदीस में तावील है, लेकिन ये हदीस में तावील हदीस ही की वजह से की है, ये सिर्फ राय बराय राय नहीं है, दूसरी अहादीस और कुरान की आयत की वजह से की है। तो दलाइल दोनों तरफ फुकहा का काम होता है, उस मौजू से मुतालिक तमाम दलाइल को सामने रख कर वो फैसला करते हैं।
بہرحال اختلافی مسئلہ ہے، امام شافعی امام احمد کے نزدیک نہیں ہوتا نکاح، امام حنیفہ نے ان دلائل کی روشنی میں فتویٰ دیا کہ نکاح ہو جائے گا، لیکن بہرحال یہ قابل تعریف نہیں ہے، اس ضرورت کے وقت اس فتوے سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور ضرورت کیا ہے جب باپ ظالم ہے۔ خفیہ نکاح جائز ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں، دو گواہوں کی موجودگی میں جب نکاح ہو گیا تو وہ خفیہ رہا نہیں ہے نا، دو بندے گواہ بن چکے ہیں، دو مسلمان، تو اس لیے نکاح خفیہ ہو ہی نہیں سکتا، کم سے کم دو گواہ ہوتے ہیں اس کو۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ اس کو اعلان کر کے دنیا کو بتایا نہیں، دو گواہوں کو پتا ہے باقی دنیا میں کسی کو نہیں پتا، تو اس عمل کو قابل تعریف بہرحال نہیں کہا جائے گا، کیونکہ یہ بدگمانی کا اس سے موقع ملتا ہے۔ بدگمانی کا موقع یہ کہ آپ پکڑے گئے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ میری بیوی ہے، اب لوگ کہیں گے ہو سکتا ہے تم نے گرل فرینڈ رکھی ہوئی ہو اور جب پکڑے گئے تو بیوی بول دیا اس کو، اس لیے حدیث میں حکم یہ ہے کہ اعلنوا النکاح، نکاح علی الاعلان کیا کرو، ساری دنیا کو بتاؤ یہ میری بیوی ہے، تو یہ قابل ترغیب عمل ہے، یہ یعنی اعلان کر کے نکاح کرنا، تو اس لیے چھپن چھپائی کھیلنا اس کے سائیڈ افیکٹ بہت زیادہ ہیں۔ دوسرا نقصان اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے چپکے سے بس دو گواہوں کو بتایا، کسی کو پتا نہیں ہے، بیوی کے حقوق بھی مرد نہیں دیتے ہیں، جب کسی کو پتا نہیں ہوتا تو بیوی بھی بیچاری کہیں نہیں جا سکتی، جب تک مرد یعنی اس کا دل مرد کا دل بیوی کی طرف مائل ہے، وہ عیاشی کرتا ہے، پھر بعد میں اس کو بوجھ سمجھ کے چھوڑ دیتا ہے، پتا تو کسی کو ہوتا ہی نہیں کہ اس کی بیوی ہے، یہ چھوڑنا بھی آسان ہوتا ہے، تو یہ سائیڈ افیکٹ ہیں جس کی وجہ سے خفیہ نکاح کی حوصلہ شکنی کی جائے گی، اور شریعت میں ترغیب یہی ہے کہ کھلی اعلان نکاح کیا کرو۔ ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ اگر مرد مجبور ہے یا میاں بیوی دونوں مجبور ہیں، ان کو یہ ڈر ہے کہ ہم نے نکاح کیا، ایک حلال کام ہے، لیکن نکاح کے نتیجے میں سوسائٹی ہمیں نہیں معاف کرے گی، آج آپ کو پتا ہے سوسائٹی زنا کرو کچھ بھی نہیں ہوتا، نکاح کرو تو ایک عذاب کھڑا ہو جاتا ہے، تو ایسی شدید مجبوری میں کوئی یہ کام کر رہا ہو تو ایک الگ بات ہے، لیکن نارملی بہرحال اس کی بدگمانی کا بھی موقع ہے اور بیوی کے حقوق ضائع ہونے کا بھی اس میں امکان ہوتا ہے، اس لیے نارملی اس عمل کی حوصلہ افزائی نہیں کی جائے گی، اور حدیث میں بھی اس کی ترغیب نہیں ہے، ترغیب علی الاعلان نکاح کرنے کی ہے۔ بیوی کے موبائل کی تلاشی لینا شرعاً کیسا ہے؟ بلا وجہ موبائل جھانک تاک کرنا ٹھیک نہیں، اگر کوئی واقعی کسی کو کوئی ایسے قرائن ہیں جس سے بیوی پہ شک ہے، واقعی قرائن ہو، وہمی نہ ہو، کیونکہ بعض مرد وہمی ہوتے ہیں، وہ بلا وجہ ایک وہم سر پہ مسلط کر لیتے ہیں، شکی مزاجی ہوتے ہیں اور خام خواہ میں بیوی کے موبائل میں گھستے ہیں۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی کسی فرینڈ نے لڑکا بن کے کوئی میسج بھیج دیا ہوتا ہے، تو پھر بدگمانی کا شوہر کو موقع مل جاتا ہے، وہ ساری زندگی بیوی سے شک میں رہتا ہے، کیونکہ موبائل پر لوگ ایک دوسرے سے بے تکلفی کر رہے ہوتے ہیں، پرینک بھی کر رہے ہوتے ہیں، مذاق بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ شکی والے جو شوہر ہیں یہ پھر ہمیشہ کے لیے ان کے دل میں بیوی کے بارے میں بال آ جاتا ہے، اس لیے اللہ اس کے رسول نے ہمیں حکم دیا ہے کسی کی پرائیویسی میں دخل اندازی مت کرو۔ لیکن اگر واضح قرائن ہیں، آپ کو واقعی قرائن سے پتہ چل گیا، کچھ اندازہ ہو گیا، غالب گمان ہو گیا کہ بیگم کے ایٹیٹیوڈ اور اسٹائل کچھ ٹھیک نہیں ہے، تو پھر اس کے موبائل میں گھسنے میں کوئی حرج نہیں ہے، تاکہ بڑے نقصان سے آپ اپنے آپ کو بچائیں۔ تو جواب کا خلاصہ یہ نکلا کہ بلا وجہ اپنی بیویوں کے موبائلوں میں نہ گھسیں، شریعت نے ہمیں بدگمانیوں سے منع کیا، لیکن اگر واقعی کوئی ویلڈ ریزن ہے اور قرائن سے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کی بیوی کا کیریکٹر ٹھیک نہیں ہے، قرائن سے اندازہ اور یعنی غالب گمان ہے، آپ شکی مزاج نہیں ہو، تو پھر گھسنے میں کوئی حرج نہیں ہے، نگرانی کر سکتے ہیں آپ۔ باقی گھسو گے کیسے؟ قرض واپس کرنے سے ٹال مٹول کی صورت میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح حدیث ہے، مطل الغنی ظلم، جو آدمی قرض کی رقم واپس لوٹا سکتا ہے پھر بھی نہ لوٹائے تو وہ ظالم ہے، ظلم ہے، اور ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی شکل میں ہوگا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس قرض لوٹانے کے پیسے نہیں ہیں، ہم کہاں سے لوٹائیں؟ میں ان سے کہتا ہوں یہ گاڑی بیچ دیں، آپ کہتے ہو یہ گاڑی تو ہماری ضرورت کی ہے، جی نہیں، بالکل غلط، W11 سے آپ کی ضرورت، رکشے ٹیکسی سے آپ کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے، قرض آپ کو گاڑی بیچ کے ادا کرنا پڑے گا۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہم قرضہ ادا کریں، 1 کروڑ کا ہم پہ قرضہ چڑھ گیا، میں ان سے کہتا ہوں آپ کا یہ گھر 2 کروڑ کا ہے، آپ اسے بھیج دیں، 1 کروڑ قرضے میں دیں اور پھر کرائے پہ رہے، اور 1 کروڑ کاروبار میں یہ کسی طرح لگا دو۔ کہتے ہیں نہیں ہم گھر کیسے بیچیں؟ تو یہ آپ کے مسائل ہیں۔ الحمدللہ میں اپنے جاننے والے کو جانتا ہوں، ان کا کاروبار میں نقصان ہوا 1.5-2 کروڑ کا، ان پہ قرضہ چڑھ گیا، مجھے انہوں نے آ کے بتایا کہ مفتی صاحب میں نے آپ کا بیان سنا تھا کہ قرضہ اتارنے کے لیے ذاتی گھر بیچنا پڑے تو بیچ دو ورنہ قیامت کے دن الٹے لٹکے ہوئے ہوگے، تو کہتے ہیں الحمدللہ میں نے وہ گھر بیچ کے لوگوں کا قرضہ ادا کیا، تو اللہ کا بڑا فضل ہو گیا کہ کوئی ایک مثال تو میرے سامنے آ گئی اور وہ کرائے پہ آ گئے، لیکن اللہ نے دوبارہ کاروبار میں اتنی برکت دی، دوبارہ گھر خرید لیا انہوں نے۔ تو یہ جو کہتے ہیں نا میرے پاس دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، تو ان لوگوں کا مطلب ہوتا ہے میرے اپنی پینٹ کی جیب میں نے ہاتھ ڈالا ہے تو پیسے نہیں نکلے۔ او بھائی اپنی پراپرٹی بیچو، اپنا گولڈ بیچو، اپنا زیور بیچو، اپنا پلاٹ بیچو، اپنا مکان بیچو، اپنی گاڑی بیچو، پھر لوگوں کا قرضہ ادا کرو۔ یہ بھی نہیں ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہو میں معسر ہوں، تنگ دست ہوں، اور تنگ دست کو مہلت دینے کا اللہ رسول نے حکم دیا ہے۔
وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ، اللہ کہتے ہیں اگر کوئی تنگ دست بیچارہ قرضہ واپس نہیں کر سکتا تو اس کو مہلت دو. اس تنگ دست کے بارے میں آج کل جو مستنڈے ہو گئے ہیں نا، اور پراپرٹیاں اور بزنس چل رہے ہیں ان کے، اور وہ کہتے ہیں میں قرضہ کہاں سے دوں، یہ تنگ دست نہیں ہوتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ نہیں پڑھاتے تھے اس شخص کا جس پہ قرضہ ہوتا تھا. عورت کے چہرے پر کتنا میک اپ کرنا جائز ہے؟ جتنا چاہیں کر لیں بھائی. باقی یہ کہ تغییر خلق اللہ، یعنی ایسا فیشن جو اللہ کی تخلیق کو تبدیل کرتا ہو، وہ حرام ناجائز ہے. جیسے آئی بروز بنانا یا دونوں دانتوں کے درمیان گیپ پیدا کرنے کے لیے دانت گھسوا دینا، یا ایسے بال بنانا جو آگے کوہان کی طرح بال نکلے ہوئے ہوں، یہ سب چیزیں ناجائز ہیں. لیکن جو میک اپ ہوتا ہے وہ تو میک اپ ہے، وہ جائز ہے. غیر مسلم کمپنی میں ملازمت کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ جائز ہے اگر آپ کے ذمہ جو کام لگا ہے وہ حرام نہ ہو. غیر مسلم کمپنی میں اگر آپ کے ذمہ شراب بیچنا ہے تو وہ تو مسلم کمپنی میں بھی حرام ہے. تو اسلام اس کو نہیں دیکھتا کہ آپ غیر مسلم کمپنی میں ہیں یا مسلم کمپنی میں. اسلام یہ دیکھتا ہے کہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ حلال ہے یا حرام، یعنی جو پروڈکٹ بیچ رہے ہیں یا بیچنے میں تعاون کر رہے ہیں وہ کام جائز ہے یا ناجائز ہے. سسرال والے ظالم ہو اور شوہر بھی ظالم ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ زندگی گزارنی چاہیے یا ڈیورس لے لینی چاہیے؟ دیکھیں، ہمیشہ زندگی اس اصول پہ گزاری جاتی ہے کہ بڑی مصیبت سے بچنے کے لیے چھوٹی مصیبت کو برداشت کیا جاتا ہے. یہ دنیا جنت کسی کے لیے بھی نہیں ہے. ایسا کوئی بھی نہیں ہو سکتا کہ ہر آدمی، ہر عورت بالکل ہنسی خوشی زندگی گزار رہی ہو، کوئی زندگی میں کوئی ٹینشن ہی نہ ہو. ایسا نہیں ہو سکتا. ہمیشہ اس اصول پہ زندگی گزاری جاتی ہے کہ دو غم میں سے بڑا غم کون سا؟ تو سسرال یا شوہر ظالم ہے تو آپ اگر ڈیورس لیں گی تو کوئی ٹھکانہ ملے گا آپ کو؟ لڑکیاں فوراً کہتی ہیں ہم جاب کریں گے. آپ کا کیا خیال ہے؟ جاب کرنے کے بعد آپ کی عزت محفوظ رہے گی؟ جب ملازمت میں لوگوں کو پتا چلتا ہے نا یہ لڑکی ڈیورس طلاق یافتہ ہے تو شادی وادی کوئی نہیں کرتا، اس کی عزت سے کھیلتے ہیں لوگ. اب لبرل انٹیاں تو کہیں گی کیا ہو گیا عزت سے کھیل لیا؟ تو بھائی اسلام کی نظر میں یہ بہت بڑا جرم ہے، عورت کی بہت بڑی توہین ہے یہ کہ کوئی نکاح کے بغیر اس کے قریب آئے. تو اس لیے آپ خود یہ فیصلہ کریں کہ رہنے میں زیادہ نقصان ہے یا علیحدگی میں زیادہ نقصان ہے. اگر رہنے میں کم نقصان ہے، علیحدگی میں زیادہ نقصان ہے تو پھر رہ لیں، آپ گزارا چلائیں، دنیا مسافر خانہ ہے. اور اگر علیحدگی میں آپ کو زیادہ یعنی کم نقصان ہوگا، رہنے میں زیادہ نقصان ہے، تو پھر علیحدگی کی طرف جائیں آپ. یہ جب مان لیا جائے کہ شوہر اور سسرال واقعی ظالم ہیں بھی، تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے خاندان کے بڑوں کو بیچ میں ڈالیں، وہ دونوں طرف کی بات سن کے فیصلہ کریں کہ واقعی وہ ظالم ہیں بھی یا نہیں ہے. بعض دفعہ ہم ناسمجھی میں کسی کے عمل کو ظلم سمجھ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وہ ہوتا نہیں ہے. بعض مرد یہ سمجھتے ہیں کہ بیوی ظالم ہے، لیکن سمجھدار آدمی ان کو سمجھائے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ بھائی بیوی ظالم نہیں ہے، یہ تو عین عادل ہے. تو اس لیے خود یہ فیصلہ نہ کریں، سمجھدار لوگوں کو بیچ میں ڈالیں، وہ دونوں کی بات سنیں، پھر وہ فیصلہ کریں واقعی ظالم ہے تو پھر اس کے بعد وہ اصول ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ جمعرات کو یا عید کے موقع پر مردوں کی روحیں آتی ہیں، کیا یہ ممکن ہے؟ مردوں کی روحیں آتی ہیں، کیا یہ ممکن ہے؟ انسان مر جائے اس کی روح دنیا میں آئے گی؟ نہیں جی، روحیں جب چلی جاتی ہیں تو پھر وہ دنیا میں نہیں آتی، وہ وہیں رہتی ہیں، ان کو وہیں رہنے دیں، دنیا میں نہیں آئیں گی وہ. آپ جمعرات یا عید کو نہیں آتی، وہ اپنا قبر میں ہی رہتی ہیں. میرے شوہر کا انتقال ہو گیا، میں جو بھی عبادت کرتی ہوں اس میں اپنے شوہر کی نیت بھی کر لیتی ہوں، تو کیا ان کو ثواب پہنچے گا؟ اللہ سے اچھی امید ہے کہ انشاءاللہ ثواب پہنچ جائے گا. باقی بہتر یہی ہے کہ آپ شوہر کے لیے دعا مانگا کریں، مغفرت کی اور صدقات و خیرات کیا کریں، یہ زیادہ افضل ہے. اچھا، روزے میں ہینڈ پریکٹس کرنے سے کفارہ لازم ہوتا ہے؟ روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور رمضان کا روزہ ہے تو گناہ کبیرہ ہے یہ، کیونکہ روزہ توڑ دیا آپ نے، لیکن اس سے کفارہ لازم نہیں ہوتا اور قضا بھی واجب ہوتی ہے. اگر والد صاحب کا انتقال ہو جائے اور والد صاحب پر کافی سارا قرضہ ہو تو کیا وہ قرض اولاد کے ذمے ہے؟ اگر والد صاحب نے وراثت چھوڑی ہے اتنی کہ جس سے وہ قرض ادا ہو سکتا ہے تو آپ کے ذمے ہے کہ وراثت میں سے قرض ادا کریں. لیکن اگر والد صاحب نے کچھ چھوڑا ہی نہیں ہے تو پھر آپ کے ذمے نہیں ہے. دے دیں تو اچھی بات ہے، نہیں دیں تو کوئی گناہ نہیں ہوگا. بس وہ پھر قیامت کے دن ابا جانے اور قرض جنہوں نے دیا تھا وہ جانے. بار بار زنا کرنے والے مرد کی معافی کا کیا طریقہ ہے؟ بار بار توبہ کرے وہ، اور ہر دفعہ عزم کرے، پکا ارادہ کرے آئندہ نہیں کروں گا، اور گناہ سے بچنے کے اسباب بھی اختیار کرے. بعض دفعہ لوگ گناہ کر کے توبہ کرتے ہیں لیکن پھر انہی گناہ کے مواقع پہ جا رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر زنا کی عادت پڑی ہے تو کیوں جاتا ہے زنا کے قریب؟ لڑکیوں سے دوستیاں ہوں گی تو پھر دوستیاں ختم کرے بھائی، ان کے نمبر بلاک کرے. تو یہ ادھوری توبہ ہے کہ آپ نے توبہ کی اور لڑکیوں کے نمبر بلاک نہیں کیے آپ نے، اور انہی طوائف خانوں کی گرد گھوم رہے ہوتے ہیں آپ اور کہتے ہیں میں تو توبہ کر چکا ہوں. تو توبہ کہاں ہے یہ؟ تو اللہ کا اصول تو یہی ہے کہ بار بار بھی اگر گناہ ہو جائے آپ بار بار توبہ کریں گے، اللہ توبہ قبول کرے گا، لیکن توبہ کہتے کس کو ہیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے.
اور کسی اللہ والے سے اصلاحی تعلق بھی قائم کیا جائے, تبلیغ میں بھی وقت لگایا جائے, نکاح بھی کیا جائے, ایک نکاح سے زنا نہیں چھوٹ رہا, کثرت نکاح کی طرف آئیں اور توبہ بھی کریں اور اپنے آپ کو سزا بھی دیں. جب گناہ ہوتا ہے کچھ صدقہ خیرات کریں, کچھ سزا دیں اپنے آپ کو, تو اسباب اختیار کریں توبہ پہ قائم رہنے کے. تو یہ اسباب آپ اختیار کریں گے یا جو بھی ہے جس کے بارے میں بھی آپ نے پوچھا ہے, تو انشاءاللہ یہ زنا کا جو گناہ ہے یہ چھوٹ جائے گا. باقی یہ زنا کرنے والے کو دنیا میں بھی پھٹکار ہوتی ہے اور آخرت میں تو ہے ہی, دنیا میں بھی اس کی زندگی تباہ و برباد ہوتی ہے, اس کا گھریلو زندگی بالکل خراب ہو جاتی ہے.